بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم دوستو، جنات تابع کرنا، جس عامل کی یہ خواہش ہو کہ جنات دیوپری وغیرہ اس کے تابع فرمان ہو جائے اور وہ ان سے جائز دنیوی کام لے سکے تو اس کے لیے ذیل کا عمل نہایت پرتاشر ہے، مگر اس کے لیے لازم ہے کہ کسی صاحب تصوف کے زیر نگرانی اس عمل کو کرے. طریقہ یہ ہے کہ کسی تنہا مکان میں جہاں دوسرا کوئی آدمی نہ ہو، دروازے بند کر کے جگہ کو صاف کر کے بیٹھے، وہ دو بخور سندر روشن کرے، پھر اپنے گرد خاصر باندھے، اس کے بعد عمل شروع کرے. اول و آخر درود تسخیرہ 17 بار پڑھ کر درمیان میں اپنے مطلب کا تصور رکھ کر سورہ ملک شریف 8 مرتبہ پڑھے. 40 یوم تک بلا ناغہ اس عمل کو مقررہ وقت پر کرے. انشاءاللہ تعالی اس کا مطلب فضل باری تعالی پورا ہو جائے گا، اور جنات دیو پر جن کا بھی تصور ہوگا وہ حاضر ہو کر تابعہ فرمان ہوں گے. اس سے ناجائز کام نہ لے، دوسرے اس بات کا تذکرہ کسی سے بھی نہ کرے، ورنہ راز افشا ہونے پر وہ باغی ہو جائے گی اور کہنا نہیں مانیں گے اور تنگ علیحدہ کریں گے. بعض چھلا 8 بار روز سورہ ملک کا ورد اسے مقررہ وقت پر بلانا جاری رکھے تاکہ عمل کی برکت قائم رہے. دوستو آج کے لیے بس اتنا ہی، اگر ویڈیوز پسند آئی تو لائک کرے، شیئر کرے، مزید اسی طرح معلومات ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے دیکھتے رہیے سکون دل. جزاک اللہ.